फ्रेंड्स, ये स्टोरी का 34वां भाग है। अगर आपने इससे पहले वाले भाग नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है फ्रेंड्स। बहुत जल्द ये स्टोरी ख़त्म होने वाली है और न्यू स्टोरी शुरू होने वाली है। हमारी न्यू स्टोरी भी बहुत ही इंटरेस्टिंग रहेगी। आप चैनल में बने रहना। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करना। इस वक्त इश्क बेड पर लेटी हुई थी। तभी एक नर्स अंदर आई और मुस्कुराते हुए बोली, आज आपको डिस्चार्ज मिलने वाला है मैम। बस आप अपनी ड्रेसिंग का ध्यान रखना। उस नर्स की बात सुनकर इश्क ने हाँ में अपना सिर हिलाया। वहीं इश्क के डिस्चार्ज की बात सुनकर अरमान भी खुश हो रहा था। हॉस्पिटल में ना वो इश्क को कुछ बोल सकता था और ना ही उसे स्पेशल फील करवा सकता था। दूसरी तरफ उसे किसी के भी अंदर आने से प्रॉब्लम थी। वो इश्क को एक पल के लिए भी छोड़कर नहीं जा रहा था। अब उसे इश्क को अपने साथ फार्म हाउस लेकर जाना था ताकि वो खुद इश्क का ख्याल रखे और उसे कुछ प्रॉब्लम ना होने दे। तभी इश्क ने नर्स की तरफ देखते हुए कहा, मेरे घर वाले बाहर है क्या? उसकी बात सुनकर अरमान उसे अपनी बड़ी बड़ी आंखों से देखने लगा। वहीं उस नर्स ने एक नज़र इश्क को देखा और फिर अरमान को। अरमान का चेहरा देखकर उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कुछ बोलने की, क्योंकि पिछले 5 दिनों में वो अरमान को अच्छी तरह से जान गई थी। लेकिन इश्क के सवाल का जवाब तो उसे देना ही था। उसने धीरे से कहा, यस मैम, आपके पेरेंट्स बाहर हैं और कोई मिस्टर आर्यन भी बाहर है। अगर आप कहो तो उसकी बात पूरी होती उससे पहले ही अरमान ने कहा, मैंने कहा ना, मेरी इश्क का मेरा अलावा कोई नहीं है और ना ही उसे किसी की ज़रूरत है। बाहर जो भी है उनसे ना ही मेरी इश्क का और ना ही मेरा कोई रिश्ता है। उसकी बात को बीच में काटते हुए इश्क ने कहा, आप प्लीज़ मॉम को और आर्यन को अंदर बुला दीजिए। उसकी बात सुनकर अरमान ने गुस्से में कहा, मैंने कहा ना, तुम्हारे पास कोई नहीं आएगा, मतलब नहीं आएगा कोई भी। अब वो नर्स इश्क और अरमान के बीच फंस चुकी थी। तभी इश्क ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, जाइए आप जल्दी से उन्हें अंदर भेजिए। मुझे अब जल्द से जल्द मेरे घर जाना है। उस नर्स ने हाँ कहा और बाहर चली गई। उसके वहां से जाते ही अरमान ने इश्क की तरफ देखते हुए कहा, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है एंग्री बर्ड, इसलिए मैं तुम पर गुस्सा करना नहीं चाहता, लेकिन तुम जानबूझकर ये सब कर रही हो। तुम जानती हो ना, मुझे नहीं पसंद और किसी का हमारी लाइफ में इंटरफेयर करना। जो लोग बाहर खड़े हैं, मेरा उनसे कोई रिश्ता नहीं है और तुम्हारा भी उनसे कोई रिश्ता नहीं है। तुम सिर्फ मेरी हो। तुम सुन रही हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? उसकी बात का इश्क ने कोई जवाब नहीं दिया। उसका चेहरा इस वक्त एक्सप्रेशन लेस था। उसे ऐसे देखकर अरमान को और भी ज्यादा गुस्सा आने लगा। तभी बाहर से जोर जोर से आवाजें आने लगी। वो आवाज सांझ और आर्यन की थी। आवाज सुनकर अरमान के फेस पर डेविल स्माइल आ गई, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानता था कि ये आवाजें क्यों आ रही हैं। भले ही उस नर्स ने जाकर साज और आर्यन से कह दिया था कि इश्क उन्हें अंदर बुला रही है, लेकिन बाहर खड़े अरमान के गार्ड्स तो हवा को भी अरमान की इजाजत के बिना अंदर नहीं आने दे रहे थे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या अरमान आने देगा सांझ और सूर्या को अंदर? क्या करेगी अब इश्क? तो उन दोनों को वो कैसे ही अंदर आने देते। और अरमान ने तो उन पर स्पेशल रेस्ट्रिक्शन लगाई हुई थी। वहीं उन सब की आवाज़ सुनकर इश्क के चेहरे पर परेशानी झलकने लगी। वो
5 दिनों से इसीलिए चुप थी ताकि किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, लेकिन अब उसका साज और आर्यन से मिलना बहुत जरूरी था। उसने अरमान की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर डेविल स्माइल थी, जो साफ बता रही थी कि वो किसी को भी अंदर नहीं आने देगा। वहीं इश्क भी थी, अपनी आदत से जिद्दी। वो अपनी जगह पर उठकर बैठ गई और बेड से नीचे उतरने लगी, तो उसे देखकर अरमान ने गुस्से में कहा, डॉक्टर ने डिस्चार्ज का बोला है, इसका मतलब ये नहीं कि तुम उठकर कहीं भी घूमने फिरने चली जाओगी। चुपचाप बेड पर बैठ जाओ। इश्क ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। वहीं अरमान गुस्से से कांपता हुआ इश्क के सामने आकर खड़ा हुआ, तो इश्क उसके साइड से निकलकर डोर की तरफ बढ़ने लगी। तभी अरमान ने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा, एंग्री बर्ड, मेरी ना बर्दाश्त करने की एक हद है। मैं चुपचाप तुम्हारी हर बात मान रहा हूँ, तुम्हारे साथ कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ। पिछले 5 दिनों से तुमसे माफी मांग रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं तुम्हारी ये बेरुखी बर्दाश्त करूंगा। भूलो मत, मैं वही अरमान हूँ जो जबरदस्ती करने पर आ जाए तो सामने वाले की हिम्मत नहीं होती मेरे खिलाफ जाने की। उसकी बात सुनकर इश्क ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा और अपने हाथ से उसने अरमान का हाथ झटक दिया और डोर की तरफ बढ़ने लगी। लेकिन अरमान एक बार फिर से उसके सामने आया और बोला, मैंने कहा ना, तुम किसी के पास नहीं जाओगी और ना ही कोई तुम्हारे पास आएगा। अभी वो बोल ही रहा था कि इश्क ने अपना चेहरा घुमा लिया और बेड की तरफ जाने लगी। उसे बेड की तरफ जाते देखकर अरमान ने गहरी सांस ली कि इश्क उसकी बात मान गई है। अभी तो उसके लिए यही काफी था, पर अगले ही पल उसकी आंखें बड़ी हो गई, क्योंकि इश्क ने साइड टेबल पर रखी कैंची उठा ली थी और उसने कैंची अपनी गर्दन पर रख ली थी। उसे देखकर अरमान ने चिल्लाते हुए कहा, ये क्या कर रही हो तुम? इसे नीचे रखो, तुम्हें लग जाएगी। प्लीज इसे नीचे रख दो। इस वक्त अरमान के हाथ पैर फूलने लगे थे। उसे डर लग रहा था कि कहीं इश्क खुद को चोट ना पहुंचा ले। एक बार फिर से उसके दिमाग में वो सब चलने लगा जब इश्क ने खाई से कूदकर अपनी जान दी थी। वहीं इश्क के चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट थी। उसने अरमान की तरफ देखते हुए कहा, मिस्टर अरमान रॉय कपूर। उसके मुंह से मिस्टर अरमान रॉय कपूर सुनकर अरमान को ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके मुंह पर एक जोरदार तमाचा मार दिया हो। इश्क तो उसे हमेशा मिस्टर फायर कहती थी, लेकिन आज उसके मुंह से अपना नाम सुनकर अरमान को वो पल याद आने लगा जब इश्क ने खाई से कूदकर अपनी जान दी थी, क्योंकि उस दिन भी इश्क ने उसका नाम ही लिया था। तभी इश्क ने कहा, मिस्टर अरमान रॉय कपूर, पिछले कुछ वक्त में मेरे साथ इतना कुछ हुआ है कि अब अगर मैं खुद को थोड़ा दर्द भी दूंगी तो मुझे दर्द नहीं होगा। जीने का मन तो मेरा बहुत पहले ही खत्म हो चुका था, लेकिन शायद जिंदगी मुझसे भी ज्यादा ढीठ है। मैं मरना चाहती थी, लेकिन मेरी किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। लेकिन अब आप इस गलतफहमी में मत रहना कि मेरी किस्मत आप लिखोगे। चुपचाप मेरे रास्ते से हट जाइए, वरना खुद को खत्म करने से पहले ना मैंने पहले सोचा था और ना अब सोचूंगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या इश्क की बातें सुनकर अरमान उसकी बात मानेगा? आखिर अब क्या करेगा आर्यन? मुझे डर उस दिन भी नहीं लगा था और आज भी डर नहीं लग रहा। उसकी बात सुनकर अरमान की आंखें हैरत में फैल गई। पिछले 5 दिनों में इश्क ने उससे एक शब्द भी नहीं कहा था और उसने आज जो बात कही वो बताने के लिए काफी है कि इश्क सिर्फ उससे नाराज ही नहीं बल्कि बहुत कुछ है।
तभी अरमान ने कांपती हुई आवाज में कहा, देखो एंग्री बर्ड, मैं मानता हूँ मुझसे गलती हुई है। मैंने बहुत बार तुम्हारा दिल दुखाया है, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि तुम इस तरह से खुद को तकलीफ दो। मैं तुमसे माफी मांग रहा हूँ ना। आई प्रॉमिस, मैं सब ठीक कर दूंगा। आइंदा कभी किसी के पास नहीं जाऊंगा तो मैं बहुत खुश रखूंगा। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। सच में एंग्री बर्ड, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। इस बार मैं कोई ड्रामा नहीं कर रहा। उसकी बात सुनकर इश्क ने हंसते हुए कहा, आपको याद है मिस्टर अरमान रॉय कपूर, पिछले साल मेरे बर्थडे से एक दिन पहले आपने मुझे कैसा हसीन ख्वाब दिखाया था। उस ख्वाब को देखते हुए मैंने अपनी पूरी जिंदगी जी ली थी। ऐसा लगा था जैसे मैं एक बार फिर से जीना चाहती हूँ। लेकिन जो उस दिन आपने मेरे साथ किया, मैं उसी दिन मर गई थी। अब तो सिर्फ मेरी लाश है। अब आप बताइए, क्या एक बार फिर से इस लाश को खत्म करूं, या फिर आप मेरे रास्ते से हट जाओगे? उसकी बात सुनकर अरमान ने चिल्लाते हुए कहा, फालतू की बातें बंद करो, मैं नहीं सुन सकता ये सब। चुपचाप मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें किसी के पास नहीं जाने दूंगा। उसकी बात पर इश्क ने उसे गहरी नजर से देखते हुए कहा, हक इंसानों पर होता है मिस्टर अरमान रॉय कपूर, लाशों पर नहीं। जो आपके सामने खड़ी है वो सिर्फ एक लाश है जिसकी जान मिस्टर अरमान रॉय कपूर ने अपने इश्क से ली थी। अब आखिरी बार कह रही हूँ आपसे, आप हट रहे हो मेरे रास्ते से, या फिर? इतना बोलकर उसने वो कैंची अपनी गर्दन पर चलानी शुरू कर दी। जैसे ही उसकी गर्दन पर वो कैंची लगी, उसकी गर्दन से हल्का हल्का खून निकलना शुरू हो गया। वहीं अरमान की आंखें बड़ी हो गई। इश्क को देखकर उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसकी जान निकल रही हो। वो तुरंत पीछे हट गया और उसने जाकर रूम का डोर ओपन किया। डोर ओपन होते ही सांझ और आर्यन, जो गार्ड्स से लड़ रहे थे, वो दोनों अंदर आए। इश्क को देखकर उनके पैरों तले जमीन खिसक गई। तभी आर्यन ने चिल्लाते हुए कहा, लव! उसके मुंह से लव सुनकर अरमान ने गुस्से से मुट्ठियां कस ली। वहीं इश्क ने अभी भी कैची अपने हाथ में पकड़ी हुई थी। साज और आर्यन को देखकर उसने वो कैची टेबल पर रखी। तभी साज उसके पास आई और उसके चेहरे को अपने हाथों में थामते हुए बोली, तुम ठीक हो ना बच्चा? ये क्या किया तुमने? ये बोलते हुए वो इश्क की गर्दन की तरफ देख रही थी। वहीं आर्यन ने जल्दी से नर्स को आवाज लगाई तो एक नर्स भागते हुए अंदर आई। वहीं सांझ गुस्से से अब अरमान को देख रही थी। वो समझ गई थी कि अभी उनके आने से पहले यहाँ क्या हुआ होगा। तभी इश्क ने उनकी तरफ देखते हुए कहा, मुझे घर जाना है मॉम, क्या आप मुझे अपने घर लेकर चलोगी? ये सुनकर सांझ का दिल धक सा रह गया। उन्होंने जल्दी से इश्क को अपने सीने से लगाया और कहा, वो घर मेरा नहीं है इश्क, वो घर तुम्हारा है, और वो घर तुम्हारे बिना सूना है। तुम मेरे साथ हमारे घर चल रही हो। वहीं आर्यन, जो एक तरफ खड़ा था, वो तो बस इश्क की तरफ देखता ही रह गया। इश्क की बातों से उसे अब सब साफ हो चुका था। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। आखिर इश्क कपूर मैंशन क्यों जाना चाहती है? क्या अरमान जाएगा इश्क के साथ कपूर मैंशन? तभी वहां किसी की आवाज आई, तुम कहीं नहीं जाओगी इश्की, तुम हमारे साथ वापस पुणे चलोगी। ये आवाज सुनकर सबने डोर की तरफ देखा। वहीं अरमान का चेहरा अभी भी एक्सप्रेशन लेस था। उसकी नजर इश्क पर टिकी हुई थी। उसके चेहरे की उभरती हुई नसें बता रही थी कि वो बस इस वक्त खुद को कंट्रोल कर रहा है।
वहीं सामने डोर पर अनिकेत जी खड़े थे। वो जल्दी से अंदर आए तो इश्क उनके गले लग गई। भले ही उसे सब कुछ याद आ गया था, लेकिन वो ये नहीं भूल सकती थी कि अनिकेत जी ने इस 1 साल में उसे बाप का प्यार दिया था। उनके गले लगते ही इश्क रोने लगी। वहीं इश्क को देखकर अनिकेत जी की आंखों में भी आंसू आ गए थे। उन्होंने इश्क को अच्छी तरह से अपनी बाहों में भरा और कहा, तुम यहाँ नहीं रहोगी इश्क, तुम हमारे साथ पुणे वापस चल रही हो। मैं तुम्हें ऐसे लोगों के आसपास भी नहीं रहने दूंगा जो लोग तुम्हें इतनी ज्यादा तकलीफ पहुंचा रहे हैं। उनकी बात पर अरमान ने चिल्लाते हुए कहा, हिम्मत भी मत करना मिस्टर अनिकेत राजपूत। भले ही मेरी बीवी मुझसे नाराज है, मेरे साथ रहना नहीं चाहती, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं उसे किसी के भी साथ जाने दूंगा। ये कहते हुए उसकी गहरी नजर आर्यन पर आ चुकी थी। तभी इश्क ने अनिकेत जी की तरफ देखते हुए कहा, मुझे कभी पापा का प्यार नहीं मिला पापा, लेकिन पिछला 1 साल जो मैंने आपके साथ बिताया है उसमें मेरी हर शिकायत दूर हो गई। आप मेरे पापा हैं और हमेशा रहोगे। लेकिन बेटी हमेशा अपने पापा के पास तो नहीं रह सकती ना। और आप तो कहते थे एक दिन मुझे आपको छोड़कर जाना पड़ेगा। मुझे नहीं पता था वो दिन ऐसा होगा, लेकिन आप प्लीज मुझे मेरी मर्जी से कुछ दिन जीने दीजिए। आई प्रॉमिस, अगर मुझे जरा सी भी तकलीफ हुई तो मैं आपके पास आ जाऊंगी। उसकी बात सुनकर अनिकेत जी कुछ कह ही नहीं पाए। वहीं सूर्या डोर पर खड़े इश्क को देख रहे थे। कोई इश्क के दिल को समझे या ना समझे, लेकिन वो समझ रहे थे। वहीं अरमान गुस्से से कांपता हुआ वहां से चला गया। कुछ देर बाद इश्क को डिस्चार्ज मिल चुका था। अनिकेत जी वापस पुणे जा चुके थे, लेकिन आर्यन मुंबई में ही था। उसने अब सोच लिया था कि वो इश्क को लिए बिना यहाँ से नहीं जाएगा। भले ही उसने किसी के सामने कुछ नहीं कहा था, लेकिन वो अरमान के साथ इश्क को नहीं रहने देना चाहता था। उसने सोच लिया था वो अब इश्क को प्रपोज करेगा और उससे शादी करेगा। अरमान चाहे कोई माफिया हो या कोई बिजनेसमैन, अगर उसे इश्क के लिए अरमान से लड़ना पड़े तो वो पीछे नहीं हटेगा। ये सब सोचकर वो अनिकेत जी के साथ पुणे वापस नहीं गया था। शाम का वक्त कपूर मेंशन के पार्किंग एरिया में 2-3 गाड़ियां आकर एक साथ रुकी। एक कार से इश्क, साँझ और सूर्या बाहर आए, लेकिन उन बाकी गाड़ियों में कौन था ये किसी को नहीं पता। इश्क जैसे ही कार से बाहर आई, साँझ ने उसे संभाला। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या इश्क अरमान को कभी माफ करेगी? क्या करेगा अब अरमान इश्क के साथ? तभी दूसरी तरफ से अरमान ने आकर उसे संभाला और उसके हाथ को अपने हाथ में ले लिया। इश्क तो हैरानी से अरमान की तरफ देखती ही रह गई। वहीं अरमान के हाथ से अपना हाथ खींचती उससे पहले ही अरमान ने कहा, ये कैसे हो सकता है एंग्री बर्ड कि पत्नी कपूर मैंशन में रहे और पति फार्म हाउस में? अब तो जहां जहां तुम वहां वहां मैं भी देखता हूँ तुम मुझसे दूर कैसे रहती हो। इतना बोलकर उसने एक झटके में इश्क को अपनी गोद में उठा लिया और उसे अंदर की तरफ लेकर जाने लगा। इश्क अपनी बड़ी बड़ी आंखों से अरमान को देख रही थी। वहीं सूर्या और सांझ भी थोड़े हैरान थे। उन्हें नहीं पता था कि अब इश्क अरमान की बातों पर और उसकी हरकतों पर कैसे रिएक्ट करेगी। लेकिन कहीं ना कहीं उनके दिल में ये उम्मीद थी कि वो दोनों ही एक दूसरे को संभाल लेंगे। अगर इश्क का गुस्सा कम नहीं था तो इश्क के लिए अरमान का प्यार भी कम नहीं था। तभी इश्क ने अरमान को देखते हुए कहा, मुझे नीचे उतारिए। अरमान ने अपनी गहरी नजर उसके चेहरे पर डाली और कहा,
نہیں اتاروں گا، میری گود میں ہی تم رہو گی اور میری گود میں ہی اندر جاؤ گی۔ کوئی پرابلم ہے؟ اگر پرابلم ہے تو میرے پاس ایک سولوشن بھی ہے۔ ہم کپور مینشن نہ چل کر فارم ہاؤس چل سکتے ہیں، لیکن وہاں بھی میں تمہیں ایسے ہی گود میں لے کر اندر جاؤں گا۔ یہاں تو میں اندر لے جا کر تمہیں گود سے نیچے اتار دوں گا، لیکن وہاں تو ایک پل کے لیے بھی تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی بات سن کر عشق بری طرح سے چڑ گئی۔ اسے ارمان کی باتوں پر غصہ تو بہت آ رہا تھا، لیکن فی الحال اس نے خود کو کنٹرول کیا۔ تبھی ارمان اسے مین ڈور پر لے کر آیا، لیکن اس نے اندر قدم نہیں بڑھائے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے کچھ وقت پہلے کی تصویر چل رہی تھی۔ پچھلے 1 سال میں اس کے اور سوریا کے بیچ لڑائیاں کپور مینشن میں ہی ہوئی تھی۔ اس کا یہاں سے یہ کہہ کر جانا کہ وہ یہاں کبھی واپس نہیں آئے گا، یہ سب باتیں اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ تبھی سوریا اور سانج دونوں ان کے پیچھے پیچھے آئے۔ ارمان کو مین ڈور پر ہی رکے دیکھ کر وہ حیران ہو گئے اور تھوڑے پریشان بھی۔ تبھی سانج اندر چلی گئی۔ انہیں اندر جاتے دیکھ کر ارمان نے کہا، آرتی کا کوئی سین نہیں ہے کیا؟ مجھے تو لگا تھا بیٹے بہو اتنے دنوں بعد واپس آئے ہیں تو یہاں سیلیبریشن ہوگا، لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا ہمارے یہاں آنے سے کسی کو خوشی نہیں ہوگی۔ اس کی بات سن کر سانج نے پلٹ کر حیرانی سے اسے دیکھا۔ ارمان جو باتیں بول رہا تھا وہ تھوڑی عجیب تھی، لیکن اس کی باتوں پر یقین کرنا بہت مشکل تھا۔ وہیں عشق بھی اپنی ایک ٹک نظروں سے ارمان کو دیکھ رہی تھی۔ جب وہ دونوں شادی کر کے پہلی بار اس گھر میں آئی تھی، آرتی تو اس وقت بھی ارمان نے نہیں لی تھی، تو پھر آج یہ چمتکار کیوں؟ اس نے منہ بناتے ہوئے کہا، میں ایسے ہی اندر چلی جاؤں گی، بس آپ مجھے نیچے اتار دیجیے۔ ارمان نے غصے میں کہا، چپ چاپ میری گود میں بیٹھی رہو نا۔ جب ایسا سین ہوتا ہے تو لڑکیاں زیادہ نہیں بولتی، پر ہاں میری عشق کافی بول رہی، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اس کی بات سن کر عشق اب اور بھی زیادہ چڑ گئی۔ وہ خود ہی اپنے پیر چلاتے ہوئے اس کی گود سے نیچے اترنے کی کوشش کرنے لگی، تو ارمان نے اسے گھورتے ہوئے کہا، ایسے کوشش کرنے سے تم میری گود سے نیچے نہیں اتر جاؤ گی اینگری برڈ۔ میرا زور تمہیں پتہ نہیں ہے یا پھر دوبارہ آزمانا چاہتی ہو؟ اس کی بات سن کر عشق ایک پل کے لیے سن ہو گئی۔ ارمان کا زور وہ بھول نہیں سکتی تھی، اور اب اس کا زور آزمانا تو وہ بالکل بھی نہیں چاہتی تھی۔ تبھی ارمان نے سانج کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اگر آپ کو آرتی کرنی ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کسی سرونٹ کو بول دیجیے، یا پھر آپ کو اس میں بھی پرابلم ہے۔ اس کی بات سن کر سانج نے اسے کوئی جواب نہیں دیا اور سرونٹ کو کچھ اشارہ کیا، تو سرونٹ جلدی سے اندر سے آرتی کی تھالی لے کر آئی اور اس نے سانج کو آرتی کی تھال دی، تو سانج نے آگے بڑھ کر ارمان اور عشق کی آرتی اتاری۔ اس وقت عشق کا دل دھک دھک کر رہا تھا، اس کی آنکھوں میں نمی آ رہی تھی، لیکن خود کو پتھر بناتے ہوئے وہ ایک ٹک ارمان کی طرف دیکھتی رہی۔ سانج نے ان دونوں کی آرتی کی اور پھر انہوں نے عشق کو تلک لگایا۔ ارمان کو تلک لگانے کی ہمت تو ان میں بالکل نہیں تھی۔ کب ارمان آرتی کی تھال کو ہی نیچے پھینک کر چلا جائے، کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا۔ وہ واپس تھال سرونٹ کی طرف بڑھانے لگی۔ تبھی ارمان نے اریٹیٹ ہوتے ہوئے کہا، کیا میں آپ کو دکھائی نہیں دے رہا، یا پھر میرے ماتھے تک آپ کا ہاتھ نہیں پہنچے گا؟ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے۔ اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا عشق کبھی ارمان کو معاف کرے گی؟ کیا ارمان عشق کی ناراضگی دور کر پائے گا؟ اس کی باتیں سانج
اور عشق کے ساتھ ساتھ سوریہ کو بھی کسی ہارٹ اٹیک کی طرح لگ رہی تھی۔ وہیں اب تک شنایا اور متالی بھی اپنے روم سے باہر آ گئی تھی، تبھی انیہ اور جیون کی گاڑی پارکنگ ایریا میں آ کر رکی اور وہ دونوں باہر آئے اور مین ڈور پر آ کر کھڑے ہو گئے۔ ارمان کی گود میں عشق کو دیکھ کر انیہ کے تن بدن میں آگ لگ رہی تھی اور اسے اس بات پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ ارمان اس گھر میں واپس آ چکا ہے اور اب سوریہ کے بزنس میں ارمان انٹرفیئر کرے گا۔ پچھلے 1 سال میں اس نے بہت سارے ایسے کانڈ کیے تھے جو وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتا تھا، اور اگر کسی کو اس کے ان کانڈ کے بارے میں پتا چلتا تو اسے بزنس سے ہی نہیں، اس گھر سے بھی باہر نکال دیا جاتا۔ اس نے ارمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم یہاں؟ ارمان نے ایک نظر انیہ کو دیکھا اور پھر مسکراتے ہوئے بولا، تم حیران تو ایسے ہو رہے ہو جیسے میں تمہارے گھر آیا ہوں۔ میں تو اپنے ہی گھر آیا ہوں، اتنا حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بات پر انیہ کے غصے سے مٹھیاں گج گئی۔ تبھی سانجھ نے ترنت ارمان کے ماتھے پر تلک لگایا۔ آج انہوں نے پہلی بار ارمان کو تلک لگایا تھا، بڑا سا ماتھا جس پر کئی سارے نشان تھے۔ تلک لگنے سے اب ارمان اور بھی زیادہ اٹریکٹیو لگ رہا تھا، لیکن عشق نے تو اسے ایک نظر بھی نہیں دیکھا اور اپنا چہرہ گھما لیا۔ تبھی ارمان نے عشق کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، وہ چاول گرانے والی رسم بھی تو ہوتی ہے نا، وہ بھی پوری کرنی ہے کیا تمہیں؟ اس کی بات سن کر عشق نے چڑھتے ہوئے کہا، مجھے آپ کے ساتھ کوئی رسم نہیں کرنی، مجھے آپ بس نیچے اتار دیجیے اور میرا پیچھا چھوڑ دیجیے، اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ ارمان نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، نو اینگری برڈ، تمہیں تو اور بھی بہت کچھ چاہیے۔ اس کی بات سن کر عشق نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا تو ارمان نے بڑے ہی دلکش انداز میں کہا، تمہیں میں چاہیے اینگری برڈ؟ ہاں، میرے علاوہ تمہاری اور کوئی ضرورت اور خواہش نہیں ہو سکتا، اتنا تو میں کنفرم ہوں۔ اس کی بات سن کر عشق نے اس پر سے اپنی نظریں ہٹا لی۔ وہیں ارمان عشق کو لے کر اندر بڑھنے لگا۔ وہ عشق کو اپنے روم کی طرف لے کر جا ہی رہا تھا، تبھی متالی اس کے سامنے آئی اور بولی، اچھا ہے تمہارا، کبھی اس گھر میں آؤ اور سب کو سنا کر چلے جاؤ اور کبھی ایسے آؤ جیسے تمہیں یہاں رہنے والے لوگوں سے اور اس گھر سے نہ جانے کتنا ہی پیار ہے۔ تبھی شنایا وہاں آئی اور عشق کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، مجھے تو لگتا ہے موم، ان لوگوں نے اس گھر کو گھر نہیں بلکہ ہوٹل سمجھ رکھا ہے، جب من کیا آئے، جب من کیا چلے گئے۔ اس کی بات سن کر عشق کو بہت عجیب لگ رہا تھا۔ وہی سانجھ بھی شنایا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ پچھلے 1 سال میں انہوں نے شنایا اور متالی کے بدلے ہوئے تیور دیکھے تھے، لیکن انہوں نے ان دونوں پر زیادہ دھیان نہیں دیا اور نہ ہی ان سے کچھ پوچھا۔ پر ارمان نہ اپنے بارے میں کچھ سن سکتا تھا اور نہ ہی اپنی عشق کے بارے میں۔ اس نے شنایا اور متالی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ابھی تو میں گھر میں آیا ہوں اور آپ دونوں نے اپنی اوقات دکھانی شروع کر دی، پر ایک صلاح دیتا ہوں آپ کو، جب جنگل کا شیر جنگل میں واپس آ جائے نا تو گیدڑوں کو تھوڑا سنبھل کر رہنا چاہیے، پتہ نہیں شیر کب ان پر جھپٹا مار دے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، سٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا کرے گا اب انیہ ارمان کے ساتھ؟ کیا سانجھ متالی اور شنایا کو چپ کروا پائے گی؟ اس کی بات سن کر جیون نے چلاتے ہوئے کہا، تمیز سے بات کرو مان، تمہاری چاچی ہے وہ اور ماسی بھی،
तुम मिताली से इस तरह से बात नहीं कर सकते। उनकी बात सुनकर अरमान मुस्कुराया। वो मिताली की तरफ देखते हुए बोला, अरमान रॉय कपूर किसी कुत्ते की बकवास नहीं सुनता। सामने वाला जैसा बोलेगा वैसे ही सुनेगा भी। अब ये सामने वाले पर डिपेंड करता है कि उसे अरमान रॉय कपूर के सामने अपना मुंह कितना चलाना है। इतना बोलकर वो हल्का सा मुस्कुराया और वहां से चला गया। जीवन, मिताली और शनाया उसे जाते हुए देखते रह गए। जीवन का चेहरा इस वक्त गुस्से से कांप रहा था। तभी सूर्या उनके पास आए और उनके कंधे पर हाथ रखते हुए बोले, थोड़ा कंट्रोल रखो। अरमान ने जो कहा वो सही नहीं था, लेकिन उसके बारे में सब जानते ही। वो सब जानते हुए भी अगर उससे कोई बकवास करेगा तो सिर्फ अरमान ही नहीं, मैं भी किसी की यहाँ बकवास बर्दाश्त नहीं करूँगा। इतना बोलकर सूर्या भी वहाँ से चले गए। वहीं अरमान और सूर्या की बातों से जीवन को और भी ज्यादा गुस्सा आने लगा। तभी मिताली ने सांझ की तरफ देखा और मुंह बनाते हुए बोली, ये तो बहाना है कि अरमान का बिहेवियर ऐसा है। ये भी तो देखो, अरमान का बिहेवियर ऐसा क्यों है। अगर परवरिश में कमी होगी तो बच्चा तो बिगड़ेगा ही। कभी मेरे अन्य ने मुझसे इस तरह से बदतमीजी नहीं की। यह बोलते हुए उनके चेहरे पर बेहद गुरूर झलक रहा था। वो अपनी बात कहकर वहां से अपने रूम की तरफ चली गई। वहीं सांझ मिताली की बातों से हर्ट तो बहुत हुई, लेकिन फिलहाल उन्हें अरमान और इश्क की चिंता थी, इसलिए वो भी चुपचाप अपने रूम में चली गई। दूसरी तरफ अरमान इश्क को लेकर अपने रूम में आया। रूम में आते ही एक पल के लिए उन दोनों की सांसें थम गई। अब भी उनका रूम वैसा ही था जैसा वो दोनों छोड़कर गए थे। हर एक चीज बिल्कुल वैसी ही रखी थी। अरमान ने इश्क को बेड पर लेटाया और मुस्कुराते हुए बोला, कुछ याद आया तुम्हें। इश्क ने उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दिया। तभी अरमान ने उसके फोरहेड पर किस करते हुए कहा, तुम्हें पता है एंग्री बर्ड, पिछले 1 साल से मैं इस रूम में नहीं आया। पिछले 1 साल में मेरा दिल जल रहा था, लेकिन अब तुम्हारे साथ इस रूम में आते ही ऐसा लग रहा है जैसे उस दिल को सुकून मिल गया। तुम मुझे बुरा कहती हो ना, लेकिन एक बात बताऊं, तुम बहुत बुरी हो। तुम कब मेरी जरूरत से मेरी आदत बन गई मुझे पता ही नहीं चला। तुम्हें तुम्हारे जाने के बाद मुझे पता चला कि सिर्फ इस इश्क को इश्क नहीं है, इस अरमान से, बल्कि ये अरमान भी इस इश्क के इश्क में पागल होने लगा है। उसकी बात पर इश्क को एक कपकपी सी महसूस हो रही थी, लेकिन फिर भी उसने खुद को शांत रखा। तभी अरमान ने कहा, अब तुम थोड़ी देर इंतज़ार करो, मैं 2 मिनट में वॉशरूम से आता हूँ, उसके बाद मैं डिनर मंगवाऊंगा। इतना बोलकर उसने एक बार फिर से इश्क के माथे को चूम लिया और वॉशरूम में चला गया। उसके जाते ही इश्क अपनी जगह पर उठकर बैठी और वॉशरूम के डोर को देखते हुए बोली, आपको क्या लगता है अरमान रॉय कपूर कि मैं सब कुछ भूल गई। नहीं, ना ही मैं कुछ भूली हूँ और ना ही मैं कभी भूलूंगी। आपने जो मेरे साथ किया वो मुझे पता है, मैंने कैसे बर्दाश्त किया था। और आपको लगता है कि मैं सब कुछ भूलकर एक बार फिर से आपके इश्क में पागल होकर सब बर्दाश्त करती रहूं। नहीं मिस्टर अरमान रॉय कपूर, आपके साथ रहना तो दूर, मुझे अब आपकी शक्ल भी नहीं देखनी। इतना बोलकर वो अपनी जगह से उठी और रूम से बाहर निकल गई। वो धीरे धीरे सीढ़ियों से नीचे आई और सांझ को ढूंढने के लिए हॉल में अपनी नजरें घुमाने लगी। तभी उसे किचन से सांझ की आवाज आई, तो वो तुरंत किचन की तरफ आ गई। किचन में सांझ
کھانا بنوا رہی تھی۔ جیسے ہی سانجھ کی نظر عشق پر پڑی وہ ترنت اس کے پاس آئی اور بولی، تم یہاں کیا کر رہی ہو عشق؟ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ آخر کس نے کروایا ہے عشق کا ایکسیڈنٹ؟ کیا ارمان پتہ لگا پائے گا؟ تمہیں تو روم میں ہونا چاہیے، تمہیں ابھی اتنا چلنا پھرنا نہیں ہے، ابھی تمہیں ریسٹ کی ضرورت ہے۔ ان کی بات سن کر عشق نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، موم، کیا مجھے الگ سے روم مل سکتا ہے جہاں پر صرف میں رہوں، میرے ساتھ کوئی نہیں؟ اس کی بات سن کر سانجھ سمجھ گئی کہ وہ اپنے روم میں رہنا کیوں نہیں چاہتی ہے۔ انہوں نے ہاں میں اپنا سر ہلایا اور وہ عشق کا ہاتھ پکڑ کر اسے گیسٹ روم کی طرف لے کر جانے لگی۔ وہیں دوسری طرف ارمان واش روم سے باہر آیا تو اس کی نظر بیڈ پر گئی۔ بیڈ پر عشق کو نہ دیکھ کر اس کا چہرہ غصے سے کانپنے لگا۔ اس نے دانت پیستے ہوئے خود سے کہا، ہاؤ ڈیئر یو اینگری برڈ، میں نے تم سے کہا تھا نا تم ریسٹ کرو گی، تمہاری یہاں سے اٹھنے کی ہمت بھی کیسے ہوئی؟ تم جان بوجھ کر اب مجھے غصہ دلا رہی ہو، بٹ ڈونٹ وری، بے شک تمہارے لیے میں بے صبر بہت ہوں، لیکن اب تم میرا صبر دیکھو گی۔ شانت بہت ہوں میں تمہارے لیے، لیکن آگ پانی بن جائے یہ تو پاسبل ہی نہیں۔ ادھر سانجھ عشق کو لے کر گیسٹ روم میں آ گئی تھی۔ وہ کچھ کرتی اس سے پہلے ہی ارمان ڈور پر آ کر کھڑا ہو گیا اور بولا، میں نے تمہیں ریسٹ کرنے کے لیے کہا تھا نا اینگری برڈ، پھر تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کی بات سن کر عشق نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ سانجھ بھی ارمان کو ہی دیکھ رہی تھی۔ تبھی ارمان عشق کے پاس آیا اور بولا، میں نے کیا کہا تھا تم سے؟ عشق نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور اس نے اپنا چہرہ دوسری طرف گھما لیا۔ اس کا چہرہ دوسری طرف گھومتے دیکھ کر ارمان کے فیس پر ڈیول اسمائل آ گئی۔ اس نے سانجھ کو دیکھے بنا ہی کہا، کیا یہاں لوگوں کو اتنے بھی مینرز نہیں ہیں کہ ہسبینڈ وائف روم میں ہیں تو انہیں تھوڑا سا ٹائم دے دے؟ یہ سن کر سانجھ نے غصے میں کہا، اور تمہارے اندر اتنے بھی مینرز نہیں ہیں مان کہ کوئی تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا ہے تو تم اسے تھوڑی دیر اکیلے رہنے دو تاکہ وہ انسان خود کو سنبھال پائے۔ ارمان نے غصے میں کہا، میری اینگری برڈ کو میں سنبھال لوں گا، لوگوں کو اس کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے میں ہی کافی ہوں، اس کے آس پاس فالتو کی بھیڑ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر سانجھ کو بھی غصہ آنے لگا۔ وہ ارمان کے پاس آئی اور بولی، تم ہوتے کون ہو مجھے روکنے والی؟ میں آؤں گی عشق کے پاس کیونکہ وہ خود میرے پاس آئی تھی، اسے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، اس لیے تم اب اس کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ ارمان نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے مسز کپور کہ میں میری اینگری برڈ کے ساتھ زبردستی کر رہا ہوں؟ کیا میں اسے کھینچ کر یہاں سے لے کر جا رہا ہوں؟ کیا میں نے اس کا زبردستی ہاتھ پکڑا؟ نہیں نا، میں صرف میری اینگری برڈ سے بات کر رہا ہوں۔ آپ کو کیا میرا اس سے بات کرنا بھی پسند نہیں ہے؟ سانجھ نے بالکل شانت ہو کر کہا، مجھے تم سے کوئی پرابلم نہیں ہے، پرابلم مجھے عشق کی پرابلم سے ہے۔ اگر اسے تم سے پرابلم ہے تو میں نہیں چاہتی کہ تم اس کی پرابلم بڑھاؤ۔ عشق تمہارے ساتھ روم میں نہیں رہنا چاہتی، وہ اس روم میں رہے گی اور میں اس کے ساتھ۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ ارمان نے ان کی بات کو بیچ میں کاٹتے ہوئے کہا، کیا ہوا؟ آپ کو اب مسٹر کپور کو ٹائم نہیں دینا کیا؟ اور آپ کے پاس اتنی فرصت کہاں سے آ گئی کہ آپ عشق کے ساتھ رہو گی؟ جائیے آپ اپنے مسٹر کپور کے پاس، نہ میری عشق کو آپ کی ضرورت ہے اور نہ ہی میں آپ کو یہاں۔ اس کی بات پوری ہوتی اس سے پہلے ہی عشق نے کہا، مجھے
کسی کی ضرورت نہیں ہے موم، میں صرف آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ اس کی بات سن کر ارمان ہنسا اور عشق کے بالکل قریب آ کر بولا، اف، تمہارا یہ غصہ اینگری برڈ، تمہیں پتا ہے میرا تم سے بہت ساری باتیں کرنے کا من کر رہا ہے، لیکن تمہاری یہ موم مسز کپور مجھے تم سے باتیں کرنے سے روک رہی ہے۔ لیکن تم تو جانتی ہو میں کتنا بڑا بے شرم ہوں، اگر یہ یہاں سے نہیں گئی تو میں یہیں شروع ہو جاؤں گا اور پھر تم مجھے بلیم مت کرنا کہ میں کتنا بے شرم ہوں۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ارمان اب کپور مینشن میں ہی رہے گا یا وہ عشق کو اپنے ساتھ لے کر فارم ہاؤس جائے گا؟ اس کی بات سن کر عشق کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ تبھی ارمان اس کے اور زیادہ قریب آیا اور اس کی کمر پر ہاتھ رکھ لیا۔ ادھر عشق ادھر ادھر نظریں چرانے لگی۔ تبھی سانچ نے غصے میں کہا، پلیز مان، دور رہو عشق سے، اگر اسے تھوڑا ٹائم چاہیے تو ٹائم دے دو نا اسے۔ ارمان نے عشق کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اب اتنا ٹائم تو دے دیا، اب اس سے زیادہ اور کیا ٹائم دوں؟ پچھلے 1 سال سے میری اینگری برڈ مجھ سے دور تھی، ابھی بھی اگر میری اینگری برڈ کو ٹائم چاہیے تو سوری۔ اس کا مسٹر فائر شانت رہنے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں چپ چاپ بیٹھ کر صبر کرتا رہوں گا۔ میری اینگری برڈ کے مسٹر فائر میں صبر کل بھی نہیں تھا اور آج بھی نہیں ہے، اور اپنی اینگری برڈ کے لیے تو میں صبر کبھی ہوگا بھی نہیں مجھے۔ یہ بولتے ہوئے اس کا ہاتھ عشق کی کمر پر چل رہا تھا، جس سے عشق کی سانسیں گہری ہو رہی تھی۔ اس نے ترنت سانجھ سے کہا، موم آپ جائیے یہاں سے، میں تھوڑی دیر میں آپ کو بلا لوں گی۔ یہ بات بھی وہ اٹک اٹک کر بول رہی تھی، کیونکہ جس طرح سے ارمان کی انگلیاں اس کے کپڑوں کے ساتھ کھیل رہی تھی، وہ بھی سانجھ کے سامنے یہ سب بالکل نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اگر وہ ارمان کے ساتھ غصے سے پیش آتی تو بھی سانجھ کو ہی ہرٹ ہوتا، اس لیے وہ سانجھ کو وہاں سے جانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ اس کی بات سن کر سانجھ بھی چپ چاپ وہاں سے چلی گئی۔ ان کے جانے کے بعد ارمان مسکرایا اور عشق کے چہرے پر جھکتے ہوئے بولا، کتنی سمجھدار ہو گئی ہو نا تم اینگری برڈ، اور جو یہ بھی جانتی تھی کہ میں کیا کرنے والا ہوں، اس لیے تم نے مسز کپور کو یہاں سے بھیج دیا۔ لیکن اینگری برڈ، مجھے اس روم میں وہ وائب نہیں آئے گی، اس لیے پلیز چلو اپنے روم میں چلتے ہیں۔ اس کی بات کا عشق نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تبھی ارمان اسے اپنی گود میں اٹھانے کے لیے نیچے جھکا تو عشق ترنت پیچھے ہٹ گئی۔ تو ارمان سیدھا کھڑا ہوا اور بولا، اگر میری گود میں نہیں چلنا تو میرے ساتھ چلو، لیکن میں تمہیں یہاں تو نہیں رہنے دوں گا۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بے حد سخت ہو گئی تھی اور وہ کافی زیادہ سیریس لگ رہا تھا۔ وہیں عشق اپنے دانت پیستے ہوئے ایک جگہ کھڑی تھی۔ تبھی ارمان اسے اٹھانے کے لیے پھر سے نیچے جھکا اور بولا، اینگری برڈ، میں تم سے کہہ رہا ہوں مجھے اس روم میں نہیں رہنا، اس لیے چپ چاپ۔ اس کی بات پوری ہوتی اس سے پہلے ہی عشق نے چلاتے ہوئے کہا، اگر آپ کو اس روم میں نہیں رہنا تو آپ کو کسی نے اس روم میں رہنے کے لیے کہا بھی نہیں ہے۔ اس روم میں میں اپنی مرضی سے آئی ہوں اور مجھے یہی رہنا ہے، اب چپ چاپ آپ یہاں سے چلے جائیے۔ یہ بولتے ہوئے اس کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا تھا اور وہ تھوڑا پیچھے ہٹ گئی تھی۔ تبھی ارمان اس کے پاس آیا اور بولا، تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہیں خود سے دور رہنے دوں گا؟ بالکل بھی نہیں اینگری برڈ، ایک پل کے لیے بھی تم مجھ سے دور نہیں رہو گی۔ عشق نے اسے دھکا دیتے ہوئے کہا، آپ ہوتے کون ہیں مجھے روکنے والے؟ معاف کیجیے گا مسٹر ارمان روئے کپور، لیکن میں آپ کی گرل فرینڈ کی طرح نہیں ہوں۔
जिसे आपके साथ बिना किसी रिश्ते के दिन रात बिताने में इंटरेस्ट हो। मैं ना ही लाइजा हूँ और ना ही मुझे लाइजा समझने की कोशिश कीजिएगा। उसकी बात सुनकर अरमान बिल्कुल सुन्न हो गया। अभी अभी जो इश्क ने कहा वो बातें इश्क के मुंह से इमेजिन करनी भी उसके लिए मुश्किल थी। उसने दांत पीसते हुए इश्क के करीब आकर कहा, बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ मैं, तुम लाइजा नहीं हो और तुम कभी लाइजा हो भी नहीं सकती। तुम मेरी इश्क हो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या होगा जब अमायरा की सच्चाई इश्क को पता चलेगी? क्या वो अमायरा को बचा पाएगी? इसकी बात पर इश्क हल्का सा मुस्कुराई और बोली, आप कितने अजीब है ना मिस्टर अरमान रॉय कपूर। अभी 1 साल पहले आप लाइजा को अपनी गोद में उठाकर अपने रूम में लेकर गए थे, ये कहकर कि आपको मैं नहीं चाहिए, आपको लाइजा चाहिए। और अब आप मेरे पास आए हो और मुझसे बोल रहे हो कि आप मुझे गोद में उठाकर रूम में लेकर जाओगे। इतना तो दिन और रात नहीं बदलते जितना आप जिस्म बदल लेते हो मिस्टर अरमान रॉय कपूर। आखिरकार आप ये सब कैसे कर लेते हो? उसकी बात सुनकर अरमान गुस्से से चिल्लाया, एंग्री बर्ड, चुप, बिल्कुल चुप। इश्क ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या बात है मिस्टर कपूर? इतनी सी बात सुनकर तिल मिला गए। अरमान ने उसके ऊपर झुकते हुए कहा, तुम्हें क्या लगता है तुम ऐसी बातें करके मुझसे दूर चली जाओगी? तुम बेशक से कुछ भी कह लो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। इश्क ने कहा, आपको फर्क पड़ेगा भी क्यों मिस्टर कपूर? फर्क उन्हें पड़ता है जिनके सीने में दिल हो। जिनके दिल पत्थर हो उन्हें फर्क क्या ही पड़ेगा। ये सुनकर अरमान ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, लेकिन तुम्हारे दिल के लिए मेरा दिल पत्थर नहीं है एंग्री बर्ड। अब इश्क की आंखों में नमी आ रही थी, लेकिन उसने बड़ी बेरहमी से अपनी आंखों में नमी को आने से रोका और कहा, क्या सच में मिस्टर कपूर? इतनी बेरहमी से तो एक पत्थर भी चोट नहीं देता जितनी बेरहमी से आपने मेरा दिल तोड़ा है। भले ही इस वक्त इश्क रो नहीं रही थी, लेकिन उसकी बातें सुनकर अरमान समझ सकता था कि इस वक्त इश्क कितनी तकलीफ में है। उसने जल्दी से इश्क को अपनी बाहों में भर लिया। उसके सीने से लगकर इश्क की आंखें बड़ी हो गई। वो तुरंत अरमान को खुद से दूर करने के लिए धक्का देने लगी, लेकिन अरमान ने उसे बहुत कसकर पकड़ रखा था। उसने इश्क को शांत करते हुए कहा, प्लीज काम डाउन एंग्री बर्ड। मैं जानता हूँ तुम्हें गुस्सा आ रहा है। मैंने तुम्हें बहुत हर्ट किया है। अगर तुम उन बातों को नहीं भूली हो तो मैं भी कुछ नहीं भूला। हर एक बात याद है मुझे, लेकिन अब मैं उन बातों को याद करना नहीं चाहता। प्लीज तुम भी भूल जाओ। क्यों खुद को तकलीफ दे रही हो उन बातों को याद करके? उसकी बात सुनकर इश्क ने थोड़ा जोर लगाया और एक झटके में उसने अरमान को खुद से दूर किया। इस वक्त वो गुस्से से कांप रही थी। उसने चिल्लाते हुए कहा, कितनी आसानी से कह दिया आपने मिस्टर कपूर कि मैं सब कुछ भूल जाऊं। भूल जाऊं कि आप किस तरह से मेरे सामने लड़कियों के करीब गए। भूल जाऊं आपने अपने हाथों से मेरे दिल को कुचला। भूल जाऊं आपने सिर्फ मुझे अपनी ज़रूरत समझा। भूल जाऊं कैसे आपने हर एक पल मुझे अपने प्यार के लिए तड़पाया। कैसे भूल जाऊं मिस्टर कपूर कि आपका नाम अपनी हर एक सांस से लेते लेते कब अपनी ही सांसों को मैंने खत्म कर दिया, मुझे पता ही नहीं चला। अरमान उसकी बातें चुपचाप सुन रहा था। उसकी तो अब कुछ बोलने की हिम्मत ही नहीं हो रही थी। इश्क की बातें सिर्फ बातें नहीं थी, उसकी वो तकलीफ थी
جو اسے ارمان نے خود دی تھی، پر کبھی عشق نے اف تک نہیں کیا تھا۔ تبھی عشق نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ بھول سکتے ہو ان سب باتوں کو مسٹر کپور، لیکن میں نہیں بھول سکتی۔ ارمان اس کے قریب آیا اور بولا، لیکن تمہیں بھولنا پڑے گا اینگری برڈ، کیونکہ جو باتیں تمہیں تکلیف دے ان باتوں کو میں تمہیں یاد کرنے ہی نہیں دوں گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا کرے گا اب آرین؟ کیا وہ کبھی عشق کو سمجھ پائے گا؟ کیا وہ عشق کو لے کر مڑے جا پائے گا؟ تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب باتیں بول کر تم مجھے بیوقوف بنا لو گی؟ میں جانتا ہوں تم آج بھی مجھ سے پیار کرتی ہو، آج بھی تمہارے دل میں صرف میں ہوں۔ اگر میں تمہیں یاد نہیں ہوتا تو جب تمہیں کچھ یاد نہیں تھا تب تمہارے قریب آنے پر تم مجھے محسوس نہیں کرتی، تمہارے دل میں وہ احساس نہیں آتے جو ہمیشہ آتے تھے۔ میرے لیے بھلے ہی تمہیں کچھ یاد نہیں تھا، جب میں تمہارے قریب آتا تھا تو تم نہیں رہتی تھی، میری عشق بن جاتی تھی تم۔ میں جانتا ہوں تم مجھ سے ناراض ہو، لیکن اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ تم مجھ سے پیار نہیں کرتی، تم آج بھی مجھ سے عشق کرتی ہو۔ اس کی بات سن کر عشق نے بے رخی کے ساتھ کہا، آپ غلط فہمی میں ہیں مسٹر کپور، اس عشق کو تو آپ نے اپنے ہاتھوں سے مار دیا جو آپ سے بے انتہا عشق کرتی تھی۔ یہ عشق تو صرف نام کی عشق ہے، اب اس کے دل میں عشق جیسا کچھ بھی نہیں۔ اس کی بات سن کر ارمان اس کے بالکل قریب آ کر کھڑا ہوا تو عشق وہاں سے جانے لگی تو ارمان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنی طرف کر کے اس کی کمر پر اپنا ایک ہاتھ رکھا اور دوسرا ہاتھ اس کے گال پر رکھ کر اس کے گال کو ہلکا ہلکا سہلانے لگا، جس سے عشق کی سانسیں گہری ہونے لگی اور وہ ایک ٹک ارمان کو دیکھنے لگی۔ تبھی ارمان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں کیا لگتا ہے تم مجھ سے جھوٹ بولو گی؟ تم کچھ بھی کہو گی اور میں تمہاری باتیں مان لوں گا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ تم کچھ بھی کہہ دو، میں جانتا ہوں تم مجھ سے آج بھی پیار کرتی ہو، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ آج بھی تم میری باہوں میں آ کر سہرنے لگتی ہو، میری باہوں میں آج بھی تم ویسے ہی پگھلتی ہو جیسے پہلے پگھلتی تھی۔ اس کی بات سن کر عشق اس سے الگ ہونے لگی تو ارمان نے اسے اپنی باہوں میں جکڑ لیا اور بولا، آئی ایم سو سوری اینگری برڈ، میں جانتا ہوں میری باتیں ان تکلیفوں کو کم نہیں کر سکتی جو تکلیف میں نے تمہیں دی ہے، لیکن اب میں تم سے اتنا عشق کروں گا کہ جتنا عشق تم مجھ سے پہلے کرتی تھی اس سے بھی زیادہ کرو گی۔ ایک بار پھر سے کہو گی کہ اس عشق کو بے انتہا عشق ہے اس ارمان روئے کپور سے؟ اتنا بول کر وہ عشق کے چہرے پر جھکا، جس سے عشق کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ وہ کچھ ریئیکٹ کرتی اس سے پہلے ہی ارمان نے اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دی اور اسے کس کرنے لگا۔ اب عشق اس کی باہوں میں کس مسا رہی تھی، وہ لگاتار ارمان کو خود سے دور کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن ارمان نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں پکڑ لیے تھے اور وہ اپنا دوسرا ہاتھ عشق کے چہرے پر رکھ کر اسے چومے جا رہا تھا۔ جتنا وہ عشق کو پیار سے کس کر رہا تھا، عشق اتنا ہی اس پر غصہ دکھا رہی تھی۔ وہیں ارمان کا ہاتھ عشق کی کلائی میں پہنے بریسلیٹ پر لگ رہا تھا، جس سے اب عشق کی کلائی سے خون بہنے لگا تھا۔ تبھی ارمان کو اپنے ہاتھ میں کچھ گیلا محسوس ہوا تو اس نے ایک جھٹکے میں عشق کے ہاتھ کو چھوڑ دیا اور اس کی کلائی کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کی کلائی سے بہتے خون کو دیکھ کر ارمان کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ تبھی عشق نے جھٹ سے اس سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور بولی،
اب اس سے زیادہ ثبوت میں آپ کو کیا ہی دوں مسٹر ارمان روئے کپور۔ پہلے بھی آپ مجھے تکلیف دیتے تھے اور آج بھی آپ مجھے صرف تکلیف ہی دیتے ہو۔ سننا چاہتے ہو نا آپ میرے منہ سے کہ اس عشق کو اب ارمان روئے کپور سے کیا ہے؟ تو سنیے، اس عشق کو بے انتہا نفرت ہے اس ارمان روئے کپور سے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، سٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا عشق ارمان کو کبھی معاف کرے گی؟ آخر ارمان اب کیا کرے گا عشق کو منانے کے لیے؟ اتنا بول کر اس نے ارمان کو زور سے دھکا دیا اور ترنت روم سے باہر نکل گئی۔ ارمان تو اپنی جگہ پر کھڑا سن رہ گیا تھا۔ اس کے کانوں میں عشق کی کئی باتیں گونج رہی تھی۔ اس کا چہرہ ایک دم بلینک ہو چکا تھا۔ اس نے خود سے کہا، میری عشق مجھ سے نفرت کرتی ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ کہتے ہوئے اس کے دماغ میں عشق کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے خود سے کہا، نہیں، میری عشق مجھ سے نفرت نہیں کر سکتی، وہ صرف مجھ سے ناراض ہے۔ وہ مجھ سے غصہ ہو سکتی ہے لیکن نفرت کبھی نہیں کر سکتی۔ پھر وہ بھی روم سے باہر آ گیا تو اس نے دیکھا عشق ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھی تھی اور سانچ اس کے پاس والی چیئر پر بیٹھی اسے کھچڑی کھلا رہی تھی۔ انہیں دیکھ کر ارمان ان کے پاس آیا اور اس نے عشق کے ہاتھ سے کھچڑی کا بول لیا اور عشق کے دوسری سائیڈ والی چیئر پر جا کر بیٹھ گیا۔ سانچ تو بس اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ تبھی ارمان نے باؤل میں سے کھچڑی کا ایک چمچ بھرا اور عشق کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا، میں نے کہا تھا نا میں تمہیں کھلاؤں گا۔ اس کی بات سن کر عشق نے سانچ کی طرف دیکھ کر ایکسپریشن لیس ہو کر کہا، مجھے جتنا کھانا تھا موم میں نے کھا لیا ہے، اب میرا پیٹ بھر گیا ہے، میں اپنے روم میں جا رہی ہوں۔ اتنا بول کر وہ چیئر سے اٹھنے لگی تو ارمان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور غصے سے بولا، واپس بیٹھو۔ عشق نے اس سے اپنا ہاتھ چھڑوایا اور سانچ کی طرف دیکھتے ہوئے پھر سے بولی، میں نے کہا نا موم مجھے اب آرام کرنا ہے، میں اپنے روم میں جا رہی ہوں۔ اتنا بول کر وہ وہاں سے جانے لگی۔ اس بار ارمان نے کھچڑی کا بول ٹیبل پر رکھا اور چیئر سے اٹھ کر عشق کے سامنے آ کر بولا، کیا لگا رکھا ہے یہ تم نے؟ مانا تم مجھ سے ناراض ہو، تمہیں کیا لگتا ہے ایسے بیہیو کر کے تم مجھے خود سے دور کر دو گی؟ بالکل بھی نہیں۔ عشق، میں بہت پیار کرتا ہوں تم سے اور تمہیں پیار سے سمجھا رہا ہوں اور پیار سے ٹریٹ کر رہا ہوں کیونکہ میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں، اور تم مجھ سے دور جانے کی کوشش کرو گی تو میں یہ بالکل بھی برداشت نہیں کروں گا۔ ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ عشق اسے اگنور کر کے اپنے روم کی طرف بڑھ گئی۔ ارمان تو اپنی جگہ پر کھڑا عشق کو دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی عشق نے زور سے ڈور بند کر لیا۔ عشق کے جانے کے بعد سانچ نے ایک نظر ارمان کو دیکھا اور پھر وہ بھی اپنے روم میں چلی گئی۔ ان کے جانے کے بعد ارمان بھی غصے سے کانپتا ہوا اپنے روم میں چلا گیا۔ روم میں آ کر اس نے سگریٹ جلائی اور اس کے کش بھرنے لگا۔ تبھی روم کا ڈور اوپن ہوا اور عشق اندر آئی۔ عشق کو وہاں دیکھ کر ارمان کا دل دھک سا رہ گیا۔ اس کا سگریٹ والا ہاتھ خود بخود نیچے چلا گیا اور اس نے سگریٹ نیچے زمین پر گرا دی۔ وہیں عشق روم کے اندر آئی اور ارمان کو دیکھنے لگی۔ ارمان اس کی طرف بڑھا لیکن تبھی عشق کلوزیٹ کی طرف آئی اور اس میں اپنے کپڑے دیکھنے لگی۔ دراصل وہ کپور مینشن آ تو گئی تھی لیکن ابھی اس کے پاس اس کے کپڑے نہیں تھے، اس لیے وہ روم سے اپنا نائٹ سوٹ لینے آئی تھی۔ اس نے اپنے لیے ایک نائٹ سوٹ نکالا اور کلوزیٹ بند کر دیا۔ وہ ابھی روم سے باہر جاتی
اس سے پہلے ہی ارمان اس کے قریب آیا اور بولا، کہاں جا رہی ہو؟ عشق نے اسے دیکھا لیکن کچھ کہا نہیں۔ پھر وہ ڈور کی طرف جانے لگی تو ارمان نے اس کے سامنے اپنا ہاتھ کرتے ہوئے کہا، کہیں نہیں جاؤ گی تم؟ جب سے ہماری شادی ہوئی ہے تب سے تم یہی رہی ہو اور آج سے تم یہی رہو گی۔ اس کی بات سن کر عشق کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ وہ دوسری طرف گھوم گئی اور جیسے ہی اس نے اپنا پیر آگے بڑھایا اسے اپنے پیر میں جلن محسوس ہوئی اور اس نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ ارمان نے جب اس کے چہرے پر درد دیکھا تو اس کی نظر نیچے جلی ہوئی سگریٹ پر گئی۔ تینوں سگریٹ ایک ساتھ نیچے پڑی تھی اور تینوں ہی جل رہی تھی اور ان پر عشق نے اپنا پیر رکھ دیا تھا۔ اس وقت اس نے چپل نہیں پہن رکھی تھی جس وجہ سے جلتی ہوئی سگریٹ سیدھا اس کے پیر میں لگی۔ ارمان نے جلدی سے اسے اپنی گود میں اٹھایا اور بیڈ پر بیٹھا دیا۔ عشق حیرانی سے ارمان کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی ارمان نے اس کا پیر اپنے ہاتھوں میں لیا اور اس کے پیر کو ہلکا ہلکا سہلانے لگا۔ عشق کو اب بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ جو درد اس نے آج تک برداشت کیے تھے ان درد کے سامنے تو یہ درد کچھ بھی نہیں تھا، اور جو مرہم ارمان لگا رہا تھا وہ اسے اور بھی زیادہ تکلیف دے رہا تھا۔ تبھی ارمان اپنے ہونٹوں سے عشق کے پیر پر دھیرے دھیرے پھونک مارنے لگا۔ اب تک عشق کے پیر پر ہلکا لال نشان ہو گیا تھا جسے دیکھ کر ارمان نے بے چینی سے کہا، درد ہو رہا ہے؟ عشق نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے نہ میں اپنا سر ہلایا تو ارمان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، لیکن مجھے لگ رہا ہے اینگری برڈ تمہیں بہت درد ہو رہا ہے۔ اس کی بات سن کر عشق کی آنکھوں میں نمی آنے لگی۔ اس نے اپنا پیر ارمان کے ہاتھ سے چھڑانے کے لیے پیچھے کھینچا لیکن تبھی ارمان نے اس کا پیر کس کر پکڑ لیا اور اپنے ہونٹ اس کے پیر پر رکھ دیے۔ عشق نے اپنا چہرہ گھما لیا۔ اس کی آنکھیں بند ہو چکی تھی اور اس کے ہاتھ بیڈ شیٹ کو اپنی مٹھی میں کس رہے تھے۔ تبھی ارمان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، معاف کر دو نا اینگری برڈ۔ عشق نے کہا، نہیں کر سکتی مسٹر کپور، اگر بات صرف تکلیف کی ہوتی تو کر دیتی، لیکن یہاں تو آپ نے عشق کو مار دیا اور مرے ہوئے لوگ زندہ نہیں ہوتے۔ اس کی بات سن کر ارمان کی پکڑ اس کے پیر پر اور زیادہ کس گئی۔ وہ اوپر اٹھا اور عشق کے بالکل قریب آ کر بولا، عشق کبھی مر نہیں سکتا، اتنا کچھ ہونے کے بعد بھی ہم دونوں ساتھ ہیں نا، تو اس کا مطلب صاف ہے ہمارا عشق بھی ہم دونوں کی طرح بہت ضدی ہے۔ اس کی بات کا عشق کچھ جواب دے ہی نہیں پائی اور وہ وہاں سے اب اٹھنا چاہتی تھی۔ آگے جاننے کے لیے ہمارے ساتھ